मैं 6 साल में एक बार भी नहीं आई पाकिस्तान। वो इतनी आप संग दिल हैं। तारिका Chinese kira kanzel kai Taja hao wajao laiba wajing tien lai jabien MD Solar da iga khai khoe wajing tien han Stada nazar haga surur ta pakiyon rasi Ginik har sanga khumar vida vama kadive د ټولو نه اول مونږ په کوالټي کار کوو کوالټي مونږ کمپرومایز نه کوو کوالټي مونږ معیار غټ دو छोटी सी गुड़िया सोलर में आई इन्वर्टर्स में लिथियम बेट इससे पहले भी मेरा सोलर में एक्सपीरियंस था دا پښتانه پچاینه کې خپل پروډکشن پلان لګی دا یو ډېر ښه سفارت کاری دا عمران بھائی کامیاب اوسه دا رمشا د جی الکټریک انجینیرینګ کړه د ون اون حصہ دا او دا ډاکټر لایبا د جی دا ون اون انورټر سره استاد باریان چې د ډاکټر د سولر سره سوې مدا आप पश्तो मेरी समझ गई होंगी कैसी है डॉक्टर हो कि मैं यहाँ पे सोलर में क्या कर रही हूँ तो मैंने MBBS किया चाइना से और मैं अभी इस साल ग्रेजुएट हुई हूँ लेकिन मेरी चाइनीज़ बहुत अच्छी है तो मुझे अपॉर्चुनिटी मिली सर वाहिद के साथ काम करने का जैसे कि उनकी फैक्ट्री है चाइना में फुशान में तो मैं उनके साथ वहाँ गई हूँ रही हूँ और फैक्ट्री का मतलब हाल हवाल लेती हूँ चाइनीज़ लोगों के साथ मीटिंग करती हूँ तो जैसे मुझे चाइनीज़ आती है लाइबा MBBS करने के बाद क्लिनिक नहीं चलाना चलाना है जाहिर सी बात है एक्चुअली अभी मुझे डिग्री नहीं मिली नहीं मेरी हाउस जॉब चल रही है तो मैंने कहा जब तक मैं फारिग हूँ तो मैं थोड़ा बिज़नेस भी सीख लूँ क्योंकि डिग्री तो डिग्री है लेकिन आप साथ में कुछ बिज़नेस सीखी तो वो भी आपके आगे काम आएगा अच्छा कितना अरसा आपने गुजारा चाइना में 6 साल 6 साल जी 2019 से लेके 2025 तक मैंने मामा और बाबा ने क्या कहा मैं 6 साल में एक बार भी नहीं आई पाकिस्तान वो इतनी आप संग दिल हैं नहीं मैं कोविड में गई थी ना तो वो 3-4 साल तो उन्होंने जाने ही नहीं दिया उन्होंने कहा कि अगर जाओगी तो वापस नहीं आओगी ऑनलाइन मैंने पढ़ना नहीं था अच्छा आपने कहा कि अभी तो आपने डिग्री नहीं ली है लेकिन एक चीज़ तो पक्की है वो है आपकी चाइना जुबान जी चाइनीज़ तो अब थोड़ा सा चाइनीज़ हम बताएं ना तारिका चाइनीज़ की रहता कंजल कई ताजा हाओ वजाओ लाइबा वजिंग तियन लाई जबियन MD Solar दा इगा खाई खोए वजिंग तियन हन खाइशिन हनगाओशिन रनशिनी मैंने कहा मैं यहाँ आई हूँ यहाँ पे फंक्शन है MD Solar का और मुझे आपसे मिलके बहुत खुशी हुई है ते सामने कि ने माँ पेड़ की गल्लां कीतियां चाइनीज़ का डॉक्टर लाइबा बहुत बहुत शुक्रिया अरिमशा खड़ी हैं वन ऑन इन्वर्टर के साथ आपका यह तजुर्बा कैसा रहा आज एक तकरीब भी चल रही है आप इसका हिस्सा कुछ कहेंगे आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर चले आप अपने सही शोबे में आइए बिल्कुल मैं इधर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर वन ऑन टेक्निकल सपोर्ट इंजीनियर हूँ मैं यहाँ पे और मैं यहाँ पे इट्स बिन 8-9 months and I'm here working as a technical support engineer so it's good छोटी सी गुड़िया सोलर में आई इन्वर्टर्स में लिथियम बेट इससे पहले भी मेरा सोलर में एक्सपीरियंस था तो मैं पहले डिज़ाइन इंजीनियर थी और फिर अब यहाँ पे मैं टेक्निकल सपोर्ट इंजीनियर हूँ और समटाइम्स फील्ड वर्क्स भी होते हैं साइट विजिट्स भी होती हैं बहुत बहुत शुक्रिया रिमशा और डॉक्टर लाइबा बहुत बहुत शुक्रिया तारिक साहब की तबीयत ख़राब हुई तो आपकी क्लिनिक तशरीफ़ लाएंगे ज़रूर मैं मुफ्त में इलाज करूँगी बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का थैंक यू वेरी मच
मेरा नाम कामिल सईद है और मैं वनान में हेड ऑफ R&D और आफ्टर सेल्स। पिछला साल जो था वो हमारे लिए इंतहाई अहम था। हमने मार्केट में कुछ IP21 और IP65 रेटिंग के इन्वर्टर्स, तो हम यहाँ पे अपना R&D कर रहे हैं और चाइना के साथ हम उनके ताउन से अपना इन्वर्टर इस तरह डिज़ाइन करते हैं कि वो हमारे मायार पे कामयाब सड़ी नहीं दी शोर न कही सिंग चे बड़े जवरी का ना नरे नरे गोले उबासी और दा चिक्का में उबी जासी शरार कही इमरान न दे पर टोल हाल के दा टोल अरेंजमेंट दा हाल इजरे और दा टोल रौनक और दा द्रस गप दा देशाता दा नरेशो दा कमजोर इमरान वराड़ी सुप इसका मैं सुप्रेदा जहाँ सारा मेरा वास्ता मैंने सुप्रेदा इमराना अवल खैर मुबारक इधर कोम पचाने के तासो प्लांट लगाओ अवल नहीं पुख्ताने अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह डेर डेर मनना यूसुफ जान लल्ला युजल तास्ता बेहर कले वायु तासो रालई और मंग प्रोग्राम रोखाना करो अल्हम्दुलिल्लाह दस्तासु पदवागानो सरा यारानो दोस्तानो पदवागानो सरा और मंग चिकम डीलर्स हजरात थी दगे कस्टमर एतमाद अखस्तलो द वजह सरा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला तौफीक सरा मंग प चाइना के खपल प्लांट बिस्मिल्लाह उकड़ा और अल्हम्दुलिल्लाह उस पर खपल प्रोडक्शन पखपल लासो और खपल काबिल चिकम में इंजीनियरांस दी पगो और द चाइनीज़ चिकम इंजीनियर्स दी अगो द नज़र लांदे अल्हम्दुलिल्लाह हर तैयारी की पखवा और पुख्तू फिल्म हुई पुख्तून पर विलायत के और दा पुख्तून पर चाइना के राजा देखवा इमरान भाई तासो एवार्ड नाइट इस्लामाबाद तरोड़ उधर तक के पंजाब के मुतासुख पर एजेंडा खड़ा भला खागली नास्ती द पंजाब डीलर्स राल पवन इन्वर्टर्स मांदे ददी एतमादम बहाल शो जी जी दा असल के सर जी अल्हम्दुलिल्लाह मंग फोकस हो थ्रू आउट द कंट्री दे असल के चूँकि मंग बेस द के पी न दे नो मंग बेचे खाम खा द दे साइड द पंजाब डीलर्स चिकम दी लग गए ता अप्रोच लग गए एतमाद जगम बहाल उसा तलेशी का ना नो गए ता मद्देनज़र रखते हुए अगर खबर चे दलता मंग बेचे इस्लामाबाद के दिजल इवेंट को पचाइना के जित कर तासुदा प्रोडक्शन प्लांट लगो चाइनीज़ हैरान हूँ चिदाकम खलक राल हैरान खो अगर खबर मुशाहिदो तजुर्बा सर शरीका का जी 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 बिल्कुल हैरान खो पदी भी कना चेहरा दा यो पाकिस्तानी बेच देना खबर शी चिकी पिके न रागली दी और बे दलता रहता के नस्तल यो सिंपल गोने वीज़ा चे अखले दा बाहर दे पारा खास कर दे चाइना दे पारा अगे दे पारा कम स्ट्रगल की कम मेहनत पकारी बे वो कंपनी एस्टेब्लिश कवल बे खपल प्रोडक्शन लाइन एस्टेब्लिश कवल ढेर ज़्यादा मेहनत इमरान भाई हम गजत आज के मडे तोले का मोल तक टोल दबली जे बे खलक नास्ती तो फ्लैंक कोई तम नशे खाते द इमरान दा पुख्ताना दा टोल वन इन्वर्टर्स अब्दुल वाहिद मरवर सो दा टोल मरगरी दिल प खुदे ची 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 चाइना दा सर नवर्जी और द चीनियानो सर रोजगार की दा होडेर ग्रांड कर दे नो पदे उदे उस पे न कलम चिदा कम गिदड़ संगे दा सर जी गिदड़ संगे खो बस दे अल्लाह ताला करम दे जब न दर्जी रोजगार सड़ी कूली जब खो बस मेन खबर दा चगा ट्रांसलेशन दे कना डीर खागल इष्ट पके बस इंग्लिश मो कम्युनिकेशन दे पगे मान गना बैरियर बम पदे खत्म दो खुदा दा चे अखपलम पाकिस्ताननो सरा खुदश्त डीर मीना कई कना चे मेहनत कवे इच शना मुमकिन नदी हर से पॉसिबल दी डेरे मेहरबानी इमरान भाई स्तासुदा कदम दा योडेर सक्सेसफुल स्टोरी दा चे दा पुख्ताना पचाइना के पल प्रोडक्शन प्लांट लगाई दा योडेर ख सफारत करी दा इमरान भाई कामयाब हो से और यो दा माजरत वाड़ा मा चे खपने से यो खबर बांधे जी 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 सूप में जरा प्याले वागश वर्ष वापस आ सूप उसका यार मेहरबानी मेहरबानी आज इस छत के नीचे भी एक तकरीब मनाई जा रही है जिसमें कोई दूल्हा कोई दुल्हन नहीं है और आपको यहाँ पे कितनी रोशनियाँ नज़र आ रही हैं और एक चेहरा कितना मुस्करा रहा है इसमें बहुत सारे लोग काम तो कर रहे थे लेकिन लकी मरवत से एक साहिब एक नौजवान उठे और उन्होंने बिस्मिल्लाह की
غږ چې د مینې د اظهار وي دا به ما کړي وي د دار په سر که یک هزار وي دا به ما کړي وي ستا د نظر هغه سرور تا پکې یو نه رسي ګینې که هر څنګه خمار وي دا به ما کړي وي که ته خبر شوې چې د چا د سترګو تورو به شو که تا ته دومره انتظار وي دا به ما کړي وي که پتا کاڼي راوریږي به خو که پکې یو د ګل ګزار وي دا به ما کړي وي ساګر د مینې د مذهب نه بل مذهب نه مني که داسې لیک په یو چینار وي دا به ما کړي وي که داسې لیک په یو چینار وي دا به ما کړي وي ون آن انورټرز خپل ایوارډز نایټ مانځي جی په اسلام آباد کې شرکا دي دا سب مرګري پکې د مردان هم ناسو دا انجینیر صاحب دی خو غانا هم کوي انجینیر صاحب څنګه السلام علیکم یوسف جان الله څنګه چل طبیعت هم خیر الحمدلله خیر دی شکر دی دا راځي چې دا انورټرز د خوښ شو د لیتیم بیټری حساب کتاب څه دی وکتر کنه ته په خپل انجینیر موږ دوه نه پیګو او جی بالکل دا خو وران انورټر چې کوم دی د لیتیم بیټریز دی نو د دې نن دا انول نایټ دی ګریډ نو زیم انوایټ کړی ما لایو پرفارمنس لپاره او د دې ما کتل ویب سایټ مې هم چیک کو نو پاور بینک دی وسره هر څه ډېر زبردست دي نو آی تھنک زم چې کوالټي به هم ښه هغه شان کنه ها دا تاسو سره دا څه شو دا مې هنرمند دی او ته لیب ټیکنیشن نه لیب ټیکنالوجیسټ یم جی لیب ټیکنالوجیسټ یم جی بی ایس میں لیب ټیکنالوجیسټ مطلب دا چې خاندانی وي او جی بی ایس پکې سګاګه کې څه پکې وي زه رباب پلیئر یم بس او جی انجینیر صاحب بیبي رتوي نه چې دا څه په غضب اخته شوي مونږ انجینیر کړو ته لاړې راشه مامازوي کنه وای کنه یار اصل کې زما مورکه سپورټیو د ډیره والد صاحب مسله بلګه کوله خبراته وي ستونزې پکې ډېرې راځي خو بس ما وسره خپل ایجوکیشن هم لکه کریم سټوډنټ هم پکې کنه جی جی پی ای وغیرہ خدي او اف ایس سی میټریک هر څه نو سټډي باندې مې وسره هم برابر فوکس او دا سنگینګ بس شوق ډېر زیات आवाज مې هم خولې ونه بس اوس څه مسله نشته خو مخکې راته ډېر زیات کله به زمزم شي بیا به تاسو دنه پروګرام دی کنه او کنه زرا ذکر ہے اجازت ته کنه روډ میں تا خو اجازت دی او اجازت خراب هم نه کې یار زرا صورت برسته وای خیر دی زرا تاوی ننزم سبا براشم راواڑ وسنے راوڑے میں گلنا تاوی ننزم سبا براشم راواڑ وسنے راوڑے میں گلنا میاشت دے تیرے شوے کلنا دشمیر ما راواڑ وسنے راوڑے میں گلنا دا پارا میں راوڑے زیڑ گلنا راواڑ وسنے راوڑے میں گلنا راواڑ وسنے راوڑے میں گلنا ډیره مهرباني ډیره شکریا او دا ونه انورټرز پروګرام روان دی او دی بس لایو پرفارمنس لذي ډیره مهرباني خوشاله اوسه ډیره मुझे बहुत खुशी होती है कि मैं अपने जवानों को अपने मुल्क के लोगों को एक अच्छा बिजनेसमैन देखता हूँ उनको तरक्की करते देखता हूँ नमाजी ज़कात रोज़ा सबका खिलाफ दूसरे मुसलमान قدرمنو ما سره کامل بھائی ولاړ دی او د ون ان انورټرز چې کم د انجینیرینګ سایډ دی دا د هغې مشري کوي او ډېر قابل انسان دی څنګه تاسو ته ما بار وویل چې په چاینا کې دی یو پروډکشن یونټ سټارټ کړ او ته به لیتیم بیټرۍ تیاري کېږي تاسو وختي په سټیج باندې ولاړ وئ کله چې تاسو په دې باندې بریفینګ ورکړو چې کوم تاسو نوې افتتاح وکړه ټیکنالوژي راځي وخت سره بدلیږي نو هغې سره خو به تاسو هم ډېر مخکې ځئ نو دا راته ووایي چې دا چې کوم نوې تاسو کوم سټیپ واخیسته مشکلات پکې شو
मुश्किलात खो ډیر زیات دي پاکستان کې خو مشکلات ډیر زیات دي څومره چې زمونږ پاکستان کې کله انورټر لحاظ سره مونږ وایو ګریډ دی پاکستان ګریډ داسې دی چې ډیر زیات زوړ دی د ګریډ هغه سټانډرډ نه دی کوم چې معیار مطابق په دنیا کې کوم یو لاین راخکلی شوی چې د دې مطابق چې کوم دی ګریډ لاین لاسز پکار دي پاکستان کې لاین لاسز ډیر زیات دي فریکوینسي چې کوم د بجلی چې کوم دا ډیر زیاته اپ ډاون کیږي ولټیج چې کوم دی دا زموږ سره ډیر زیاته غټ स्टेबल नहीं उसी हो राजी نه ده لوډ شیډینګ ډیر زیات وي एकदम بجلی کټ کیږي एकदम راځي الته انورټر چې کله مونږه داغي ډیزاینینګ کو داغي هغه چې کوم ولټیج ډیټیکټ کوي هغه لا ډیټیکټ کړي نه وي بیا تلوي زمونږ ولټیج بیا ډیسکنیکټ شي دا چیلنجز تاسو بیا څنګه کور کوي دا خو ګران شي دی یار د دې لپاره چې کوم د زمونږ په انورټر باندې ډیر زیات پروټیکشنز دي په دې باندې موږ داسې پروټیکشنز خو دي چې د کسٹمر چې کوم د کوم اکوپمنټس دي د کوم فریج چلای کوم پکې چلای کوم اکوپمنټس دی چلای نو دا اکوپمنټس موږ د بچت کولو لپاره دغه د بچت لپاره موږ په خپل انورټر کې داسې فیچرز ورچولې دي چې موږ د کسٹمر چې کوم پروډکټس دي هغه بچ کو زموږ انورټر هغه ته بیک اپ هم ورکی هغه ته سولر نه انرژي هم ورکی او دغه اکوپمنټس هم هغه بچ کی مختصر تاسو کوم کامل بھائی ویورز ګوري ون ان انورټرز د دې انتخاب د خلک ولیو کی دا نه چې کم تاسو کم سکسس درلا سکو نو سپکه داسې نه وی چې ولسه واخلي یوسف جان صاحب تاسو ته پته را مونږه په 3 سیزونو کار کو د ټولو ناول مونږ په کوالټي کار کو کوالټي مونږ کمپرمایز نه کو کوالټي مونږ معیار غټ دو دغه نه بعد دویم نمبر زموږ خبره وی قیمت د انورټر قیمت زموږ د مارکیټ کې د نورو نه ډیر کم وی مونږ خپل غټه چې کوم د انورټر کې د ډیره کم کړي او درېمه خبره زموږ افټر سیل سرویسز دي یو کس د انورټر واغستو دغه نه پس بده چرته ګرځي نو مونږ داسې سرویسز ورکو مونږ د ایون ز خپل د کسٹمر کور ته زو الته کې دغوی حالانکه د انورټر مسله نه د بجلی مسله خو مونږ ول ځان راسو مونږ چې دا خپنه شي هغه ته مونږ هغه کو مونږ ریپلیس وارنټي ورکو هغه کې مسله راشي مونږ د بل انورټر ورکو کوم نن کم لانچینګ کو مونږ درې قسم بیټری نه لانچ کړي پای کې 5 کیلو واټ 10 کیلو واټ او 15 کیلو واټ 5 کیلو واټ بیټری دا سیده چې دا 1 سی چارج ډیسچارج دی سمره بیټری د دومره لوډ په تور اچول شي مخکې بداسي وي چې 15 کیلو واټ بیټری به نو 2500 لوډ نه ببر نه شتا چولې اوس چې کوم زمونږ بیټریز دي نو دا 5 کیلو واټ بیټری د نو 5 کیلو واټ لوډ هم تاسو چلول شي پای باندې مسلسل کمپیټیټر سره هغه دغشتا چې کم سیس تاسو اناونس کو کمپیټیټر سره ډیر سیزونه نشته په دې بجټ رینج کې لکه زمونږ بیټری کې د دې کنه چې مونږه زمونږ بیټری کې دا سیدي چې یو لوډ دی چې هغه د دې لوډ نه زیات شو پرس کې یو 5 کیلو واټ نه لوډ زیات شو زمونږ بیټری بس کوي د 10 امپیر پورې کرنٹ ډیبل لیمیټینګ کوي دا غي نه علاوه په دې کې د 16 سیلز بیټری کې لګېدلې وي د هر بیټری د بیلنسینګ لپاره مونږ سکو د یو بیټری سیل نه د وولټ راخلي بلې تاړي د بلې نه بلې تاړي نو هغه ایکوالایزیشن کوي نو د دې سره د بیټری لایف زیاتېږي مونږ په بیټری کې دا افر کوو دا چې کوم پروډکټ دی د دې ډیزاینینګ ته کې کامل وي جی بالکل د دې ډیزاینینګ زکم او ما سره خپل ټیم دی دا چیلنج د تسوي چې ته د عمل ودا شي جوړه بالکل نواریان شي چاینا کې چې کوم دی الته یو نیم سل انجینران دي او مونږ دلته تقریبا شپږو نه لسو پورې انجینران یو بیا د ما سره نو ټیکنیشنز دي تقریبا 15 شو پورې ټیکنیشنز دي په پېښور کې نو هغه په مونږ باندې ډیپند کوي هغه چې څومره یو نیم سل انجینران دي د لسو انجینرانو باندې ډیپند کوي هغه وایي چې تاسو مونږ ته وایي چې تاسو مونږ څنګه انورټر ډیزاین کو نو چې کله انورټر هغه جوړ کی دغه کې مونږ ورته وایي چې داسې پکار دی داسې پکار دی بیا هغه مونږ له کوم دی دغه مطابق انسټرکشنز تاسو لساتو کسانو وي ایو نیم سل چاینیز انجینران جی بالکل جی ډېر کامل وای ډېر خبرې یو سره یو زما په افیس کې د ون ان انورټرز لیتیم بیټری پلس انورټر لګېدل او زما چې کوم ایډیټر دی هغه د جهان چینجن سره دی سو کم نه معاف کوي چې شي خرابي زه اکثر کامل بھائی د خپل ایډیټر ته عثمان صاحب چې پروډکسینګ د ون ان انورټرز نو زما ایډیټر عثمان صاحب وی چې A1 دی ډېر بهترین کار کوي زما په خیال چې بینګ ایز امبیسیډر د ون ان انورټر زستا سو په پروډکټ باندې فخر کوم او لسته هم وېما چې قدم راواخلې پښتانه جوړي سیوا او پښتانه چې دینو دا تاسو سپورټ کې ډېر مهرباني کامل خان نور دې هم کامیابی تر لاسه کا خوشاله اوسئ امين مننه جی